بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہو دے۔ دوستو میں عمران اسلم وڑائج، تسی دیکھ رہے ہو اپنا مویشی منڈی ٹی وی۔ دوستو اج بہت اعلیٰ بہت اچھی چیز بھائی صاحب لے کے آئے نے، ماشاء اللہ بہت پیارا جانور ہے دوستو، میرے بہت پسند آیا ہے دوستو۔ لینے دینے نصیب ہونے نے، سودے نصیب آدھے نے، دودھ نصیب آدھے نے، لیکن جانور خوبصورت ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ اللہ پاک دی زندگی کرے، اللہ رضا لمے کرے۔ دوستو تقریباً مو جو ہے 4 یا 6 داندے، تو علی تقریباً 1 ہفتہ ہے سونی چکڑ دی ویڈ، تو ماشاء اللہ وڈے جانور ہے، ٹھنڈ چڈی علی سونا ٹھنڈ لگے ویڈ نو جی، خوبصورت جانور ہے ماشاء اللہ جی، الحمد للہ جی۔ دوستو یہ جی قیمت ہے وہ 3 لاکھ روپیہ جی، نمبر واٹسپ ایمو سکرین تے چل رہے ہیں جی، ضلع سرگودا ویڈ کھلی دوستو ماشاء اللہ جی۔ باقی تھوڑے سامنے دوستو، کوئی دوست کوئی بھائی لینا چاہتا ہوئے انہوں نمبر سے رابطہ کر سکتا ہے، کال کر سکتا ہے، واٹسپ ایمو سے بھی رابطہ کر سکتا ہے دوستو۔ جی دوستو لوکیشن ہے وہ ضلع سرگودا جی، تھانہ جاوریاں چک حجات پور جی، بہرا انٹرچینج بھی نزدیک لگتا ہے، سالم انٹرچینج بھی نزدیک لگتا ہے دوستو۔ اس تو علاوہ بھی دوستو کچھ گاواں کھڑی ہیں، انہوں نے میرے کو ویڈیو نہیں، وہ گاواں کھڑی ہیں دوستو ادھر سالم انٹرچینج تو اتری ہے اگے دوستو، پلوال دے کول ساڈے ایک اور فارم ہے، اتھے گاواں کھڑی ہیں، بڑا اچھا تو اچھا گاواں جانور کھڑے نے اتھے بھی گاواں دوستو۔ کسی دوست نمبر رابطہ چاہیے ہوا میرے نال رابطہ کر سکتا ہے دوستو۔ بہت شکریہ جی سب دوستوں کا جی، دعاواں یاد رکھنا جی، اپنا خیال رکھنا جی، فی ایمان اللہ جی۔